अस्सलाम वालेकुम नाजरीन आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब और तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ घेरा तंग करने की तैयारियां की जा रही हैं। नाजरीन मुख्तलिफ़ पॉइंट्स हैं जो हम कनेक्ट करने की कोशिश करेंगे, मुख्तलिफ़ डाट्स को कनेक्ट करने की कोशिश करेंगे और उन डाट्स को कनेक्ट करने के बाद यकीनन इस नतीजे पे पहुंचना कतई तौर पे कोई मुश्किल काम नहीं है कि इमरान खान साहब के लिए आने वाले दिनों में हालात मज़ीद टाइट होने वाले हैं। नाजरीन इससे गुज़श्ता वाली वीडियो में तफसीली गुजारिशात मैं आप लोगों की खिदमत में पेश कर चुका हूँ कि कल वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने कराची न्यूक्लियर पावर प्लांट की इफ्तिताही तकरीब से ख़िताब किया। वीडियो लिंक के ज़रिए इमरान खान साहब जो हैं वो उस तकरीब में शरीक हुए और उस तकरीब में तकरीर करते हुए इमरान खान साहब ने नैब और चेयरमैन नैब को खूब आड़े हाथों लिया है। नाजरीन उस पर चेयरमैन नैब का रद्द अमल भी सामने आया है और उन्होंने इस बात को काफ़ी माइंड किया है कि मुझे तनकीद का निशाना क्यों बनाया जा रहा है। चेयरमैन नैब ने बाकायदा रद्द अमल दिया है, जवाबी वार किया है और ये भी कहा है कि इमरान खान साहब का नाम तो खैर उन्होंने नहीं लिया कि जो नैब पे तनकीद कर रहे हैं तो वो जो है ना आइन का मुताला कर ले और कवानीन का मुताला कर ले। खैर उस हवाले से तफसीली गुजारिशात आप मेरी गुज़श्ता वाली वीडियो में मुलाहिज़ा कर सकते हैं। कल इमरान खान साहब ने नैब के बारे में कहा कि गुज़श्ता 23 सालों से काम कर रहा है, बड़े लोगों पे हाथ नहीं डाला जाता, छोटे लोगों को पकड़ा जाता है, इसलिए करप्शन और बदउनवानी जो है वो ग्रास रूट लेवल पे भी मौजूद होती है और बड़ी सतह पे मौजूद होती है क्योंकि नैब जो है बड़े लोगों के साथ जो है ना वो रियायत कर रहा है या उनके केसेस को दुरुस्त अंदाज में परसुएट नहीं कर रहा। तो ये तो खैर इमरान खान साहब ने कहा। और इसके अलावा चाइना की उन्होंने एग्जांपल दी कि चीनी सफ़ीर ने मुझे बताया, चीनी सफारतकार ने मुझे बताया कि तकरीबन 425 के करीब जो है ना लोगों को, वज़ीरों को, मिनिस्टर्स को जो है चीन ने करप्शन और बदउनवानी पे सज़ाएं दी हैं। तो वहाँ पे करप्शन तकरीबन ना होने के बराबर है। गोया इमरान खान साहब ने ये बताया कि 425 वज़रा को, 425 मीन्स 425, 430 वज़रा को चीन ने जो है सख्त तरीन सज़ाएं दी करप्शन और बदउनवानी पे। तो इसलिए वहाँ पे जो है ना करप्शन एरेडिकेट हुई है, जड़ों से काट दी गई है। तो अब यहाँ पे ये सवाल पैदा होता है कि इमरान खान साहब क्या नैब से वही चीनी मॉडल एक्सपेक्ट कर रहे हैं या इमरान खान साहब के जहन में खुद वो मॉडल मौजूद है कि सज़ाओं का वही तरीक़ाकार जो है वो अडाप्ट किया जाए। क्योंकि वक्तन फ़वक्तन आप लोगों ने देखा होगा कि इमरान खान साहब इस किस्म के ख़यालात का इजहार करते रहते हैं, चाइनीज़ मॉडल का अक्सर वो जिक्र करते रहते हैं और कल की तकरीब में भी उन्होंने 425 सज़ाओं का जिक्र किया है। तो डेफिनेटली नैब की जो अब तक की कारकर्दगी है उस हवाले से आप तफसीली गुजारिशात इससे गुज़श्ता वाली वीडियो में आप मुलाहिज़ा कर लीजिए। लेकिन यहाँ पे सवाल ये उठता है कि इमरान खान साहब खुल के अब जो है ना मुख्तलिफ़ इदारों के ख़िलाफ़ सामने आना शुरू हो गए हैं। इससे कुछ दिन पहले उन्होंने अदलिया के ख़िलाफ़ भी चंद बातें की थी कि 10-10 सालों से केसेस पेंडिंग है और उनका कोई फ़ैसला नहीं हो पाता। लेकिन यहाँ पे जब ज़राए से मैंने कंफर्म किया तो उन्होंने ये कहा कि अब नैब जो है वो हल्के पुल्के अंदाज में अपोजिशन पे हाथ डालेगा, ठीक है, लेकिन अब उनकी तोपों का रुख जो है हुकूमत की तरफ और हुकूमती वज़रा की तरफ होने वाला है। आने वाले दिनों में आप देखेंगे कि हुकूमती वज़रा पे ये जो है ना हाथ डालना शुरू कर देंगे। चुनांचे तहरीक इंसाफ के तकरीबन दर्जन भर वज़रा हैं जिन पे नैब के केसेस हैं, तो आप देखेंगे कि बतदरीज जो है उन पे हाथ डाला जाएगा। यहाँ पे इमरान खान साहब को तहफ़्फ़ुज़ात ये हैं और शुबह है, ठीक है, इमरान खान साहब को, इसलिए उन्होंने नैब के ख़िलाफ़ बात की है कि नैब के ज़रिए शायद उनकी जुमात को कमज़ोर किया जाएगा, उनकी जुमात को तोड़ने की कोशिश की जाएगी। क्योंकि माज़ी करीब की आप तारीख़ देख लें तो नैब पॉलिटिकल इंजीनियरिंग के टूल के तौर पे इस्तेमाल होता रहा है। परवेज़ मुशर्रफ साहब ने भी इसको इस्तेमाल किया
اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے، قطعی طور پہ دو رائے نہیں ہے۔ تو عمران خان صاحب کو بھی اب یہی تحفظات ہیں کہ شاید ان کے گرد گھیرا تنگ کیا جا رہا ہے اور نیب جو ہے نا اب ان کے لوگوں پہ ہاتھ ڈالے گا اور اس طرح ان کی وفاداریاں تبدیل کرنے کی کوشش کی جائے گی۔ اس طرح عمران خان صاحب جو ہے نا ایک قسم کا ان کے ریڈار پہ آ گئے ہیں کہ عمران خان صاحب کو آئسولیٹ کرنے کی کوشش کی جائے گی اس طرح نیب کو استعمال کر کے۔ تو یہ پاکستان کی سیاسی تاریخ بھی ہے۔ اب ایک طرف آپ ڈاٹس کو کنیکٹ کر لیں ناظرین، جہانگیر خان ترین کے ساتھ وقتی طور پہ سیز فائر ہوا ہے، لیکن اگر علی ظفر کی رپورٹ جہانگیر خان ترین کے خلاف آتی ہے تو ڈیفینیٹلی وہ ریئیکٹ کریں گے اور اپنی طرف سے پنجاب میں جو ہے نا حکومت تبدیل کرنے کی کوشش کریں گے۔ تو ایک طرف جہانگیر خان ترین ہے، دوسری طرف شہباز شریف صاحب کی خفیہ ملاقاتیں جاری ہیں، اس حوالے سے بھی میں گزارشات کبھی پیش کروں گا کسی اور ویڈیو میں۔ تیسری طرف فارن فنڈنگ کیس ہے اور چوتھی طرف نیب کا پولیٹیکلی انجینئرنگ کے ٹول کے طور پہ استعمال کا بھی خدشہ ہے۔ تو 4-5 اطراف سے جو ہے عمران خان صاحب کو یعنی کہ گھیرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ آنے والے دنوں میں اس حوالے سے مزید ڈیولپمنٹس ہوں گی۔ سیاسی فضا میں آپ کو حدت اور شدت یعنی کہ گرمی آپ کو نظر آئے گی، ٹیمپریچر آپ کو جو ہے نا وائبریٹری ٹیمپریچر آپ کو نظر آئے گا، اس میں ارتعاش آپ کو بہت زیادہ نظر آئے گا۔ اب ناظرین میں پہلے دن سے یہ کہتا رہا ہوں کہ جب نیب کارروائیاں کرتا رہا اپوزیشن کے خلاف، پہلی بات تو یہ ہے کہ حکومت کے وزراء کو گرفتار کرنا قطعی طور پہ معیوب بات نہیں ہے۔ اگر ان کے اوپر ڈیفینیٹلی کرپشن کے کیسز ہیں، ڈیفینیٹ کرپشن کے الزامات ہیں، معلوم جبہ کیس کو دیکھ لیں، پرویز خٹک کو دیکھ لیں، غلام سرور خان کو دیکھ لیں، زلفی بخاری کا کئی دفعہ نام آیا ہے۔ اس کے علاوہ بہت سارے کیس ہیں، عامر کیانی جو میڈیسن کا جو ایک سکینڈل آیا تھا اس کا بھی کوئی حتمی نتیجہ ابھی تک برآمد نہیں ہوا۔ اس کے علاوہ خسرو بختیار کو دیکھ لیں، تو عبدالرزاق داؤد کو دیکھ لیں، بہت سارے لوگوں پہ کرپشن کے کیسز ہیں، کرپشن کے الزامات ہیں، ندیم بابر کو دیکھ لیں، ٹھیک ہے۔ تو ان کے اوپر آپ کریں، ایکشن لیں جنہوں نے بھی کرپشن کی ہے۔ لیکن یہاں پہ شبہ یہ ہے کہ نیب جو ہے کرپشن کیسز کو بنیاد بنا کے پولیٹیکلی جو ہے نا لوگوں کی وفاداریاں تبدیل کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ اب میں شروع دن سے یہ کہتا رہا ہوں ناظرین کہ جب بھی نیب کارروائیاں کرتا تھا اپوزیشن کے خلاف تو یہی وفاقی وزراء تھے۔ میں ہمیشہ سے یہ کہتا ہوں کہ عمران خان کو گمراہ کرنے والے ان کی جماعت کے بہت سارے لوگ ہیں، یہی کہتے تھے نیب غیر جانبدار ادارہ ہے، نیب غیر جانبدار ادارہ ہے، ٹھیک ہے، سب کا احتساب ہو رہا ہے کرپشن کی وجہ سے، ان کے کرتوتوں کی وجہ سے ہو رہا ہے۔ تو اب جب انہی وزراء پہ ہاتھ ڈالا جائے گا تو مجھے بتائیے کہ ان کے پاس کیا جواز ہوگا، ان کے پاس کیا دلیل ہوگی، کیا منطق ہوگی، ٹھیک ہے، اور وہ کیا رد عمل دیں گے۔ ابھی عمران خان صاحب نے جب کھل کے یہ کہہ دیا ہے تو عمران خان صاحب نے بین السطور یہی کہا ہے نا کہ ان کے وفاداریاں تبدیل کرنے کی کوشش کی جائے گی، یعنی کہ بٹوین دا لائنز انہوں نے ایک قسم کا ذہنی طور پہ قوم کو تیار کرنے کی کوشش کی ہے۔ تو چاہیے یہ تھا کہ شروع دن سے اصلاحات کی طرف جایا جاتا، شروع دن سے اصلاحات کی جاتی، ٹھیک ہے۔ نیب پہ سب کے تحفظات ہیں، تمام اپوزیشن سمیت حکومت کو بھی تحفظات ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اصلاحات ہی اس کا واحد حل تھا، لیکن اب میرے خیال میں وقت بہت کم ہے، مقابلہ بہت سخت ہے۔ آنے والے دنوں میں کیا صورتحال بنتی ہے یہ تو وقت ہی بتائے گا، بٹ لیٹ اس سی واٹ ہیپنز۔ لیکن مقابلہ بہت سخت ہوگا۔ اگر عمران خان صاحب کی حکومت کو ٹاپل کیا جاتا ہے تو اس کے بعد بھی آپ دیکھیں گے کہ سیاسی فضا میں، سیاسی شدت میں، حدت میں کمی نہیں ہوگی، کیونکہ عمران خان صاحب یہ جواز بنائیں گے کہ مجھے حکومت نہیں کرنے دی گئی تو میں بھی اب کسی کو حکومت نہیں کرنے دوں گا۔ تو ایک لانگ بیٹل ہے، ایک طویل جنگ کا آغاز ہونے والا ہے، طبل جنگ بج چکا ہے۔ 4 پوائنٹس میں نے آپ کو بتا دیے، جہانگیر خان ترین، شہباز شریف کی خفیہ ملاقاتیں، فارن فنڈنگ کیس، اور اب نیب کی طرف سے چند دنوں میں گرفتاریاں حکومتی وزراء کی ایکسپیکٹڈ ہیں اور ان کی وفاداریاں تبدیل کی جائیں گی۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ آپ سب لوگ اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا، مجھے اپنی دعاؤں میں خصوصی طور پہ یاد رکھیے گا۔ اللہ پاکستان کی حفاظت فرمائے، آمین یا رب العالمین۔